ਰਸਤਾ ਤੇ ਵੀਰ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਰ ਦੇ ਤੇ ਬੜਾ ਈਜ਼ੀ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਪਿਆ ਸਰ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਪਿਆ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਭਾਈ ਆਉਂ ਨਾ ਆਉਂ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਤੋਂ ਬੜਾ ਬੜਾ ਮਸਤੀ ਕਰ ਆਸੇ ਭਾਈ اصبحت ये पानी आपने लगाया हीरो आया हीरो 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 आ कैसा आदि रे किदा ने हीरो हीरो ए ऐसी सारा काफला ही है सफर कर रहे हैं हाले तक استاد چپن یا اللہ خیر یا اللہ خیر استاد جی یا اللہ خیر یا اللہ خیر یا اللہ خیر موٹر سائیکل پنا منگدا پیا اللہ اللہ او ہے یہ ادری فیوری اے ہے فیوری اے نا جتی خراب تھی تے نا موٹر سائیکل خراب تھا ہوندا جاپان دا دماغ ہے کیا بھائی کیا بات ہے یار کیا ڈرائیونگ ہے یار کیا کیا کھا یار اس کے ہے ایسے سارا ایسے پہنچ گئے ہیں سی انہیں ملانے تو نہیں بتا رہا یہ ہن پہنچ گئے ہیں اساں جتھا
جاي جاي ساري ني جازي دورا دورا تقريبا پیشنگ بن کے سارے دے مریض رہ گئے کیا ہے رات نیاز کھا دی نہیں یہ پرانے ترم تے درگڑیاں نہیں بجیاں ہاں پٹی وہ درگڑیاں کھا جے اچھا ہور کیا جی کم ہور تے جی جی باہر جائے بیٹھا پیڑے بڑا رکھو 5 منٹ واسطے پیچھے بڑائے روٹی
اوه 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 بڑے سٹائل ہستا آصف بھائی کدھر ہے آصف بھائی چھے یہ کیا لگتا نہیں اندر صبح تھی گیا بٹیرے دا شکار بندہ کرنا پیا سڈے دے بٹیرے ایم جے کہنا سارا رات جان لگی کھڑی ہے اونے وچ بٹیرے نہیں چاچو انے دے وچ آواز آ رہی ہے بٹیرے او چوک دا پھے ہن سی اج کسے بٹیرے کسے کہنی ہے او سی ناشتہ تیار تھیا پے سی نا تیری نانی تیار نا نا صبح ٹھیک ہے سج اپنے ٹائم دے مطابق اللہ دے حکم نال آ گئے نکل آئے دیں ٹھیک ہے تے دو سارے تھیاں رات دریا دی کندھی دے اتے یہ چاہ بندی پی ہے تے کوئی جو بڑے دور کے مہمان ہی آئے وزن اے سی سارا ایک بندہ آئے بچا ٹھیک ہے بچا ٹھیک ہے اوئے ہوئے اوئے ہوئے بچا ٹھیک ہے سر جی شکر ہے پتہ نہیں سر نکل جاتا سے شکار سے تیاری تھی کہ بھائی جان اچھا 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 جان جی ٹھیک لے سلے کٹھے سے سن پے دریا دے پرلے کانتے نہ پے شکار دے پرام بنا دے موقع دے تھا اگر شکار ہے تو کرن اے سارے سن شکارین شکار دے تیار دریا سنامی والی سائڈ تے ہے سناما کوٹ دو کوٹ دو مظفر گڑھ یہ ہوں سائڈ تے میرا نہیں ایسے فل دیسی ماحول ہے سبزہ ہے بہترین سبز ماحول پہلے دریا میں ہوں خیر یہ سائڈ کو چھوڑ کے فی الحال ایسے بور تھیا پہ ہیٹر لگا پہ یہ تو بڑا آسانی نال پانی نکل دے جو پانی اتنا اچا ہوں کچا پانی ہوں تو کوئی بھی کاشت کرو جلدی سے نہیں بات ماحول بھی پھل دیسی ماحول ہے سبزہ ہے تازی تازی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہے صاف ہوا ہے شور ہی کہنی بالکل بہترین بالکل دریا دے نیڑے دریا بہت دور تھی گیا سکوں پورا گھنٹا لگ گیا اسے گھنٹا تھے گئے پیدل ٹرتے ہوتے ہیں دریا سے بالکل ہوں نزدیک آ گیا سفر کہنے دے پورا قافلہ سارے دوست یہ سڑک نے اچھا بچا اچھا بچا ماحول زبردست ہے وی آئی پی ہے صاف ستھرا شور شرابا کیا نہیں تازہ ہوا ٹھنڈی ہوا ہے ہر طرح یعنی کہ گھر سبزہ ہے دریا چاہیے کھڑے ہے حالی تک
ध्यान कर बेटा ध्यान कर سارا دوست کٹھے ہوتے ہیں تو اکیلے کھڑے نہیں ہوئے یہ پھر کٹھے ہوئے یہ سان شکار کھڑ دے پہ ہیں بہت بڑا شکار کھڑ دے پہ ہیں یہ ساری کنڈی سسٹے دے پہ ہیں یا اللہ خیر یا اللہ فتح دے میں کوئی مچھی دے میں ساکوں اللہ میں کم رہا ہوں سلطانہ ایسے سارے شکاری سارے کٹھے ہیں کونڈی رٹی ہوتے ہیں اس ٹنے پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ خیر یا اللہ خیر اے گئے مچھے کو امدہ رکھونا مچھے کو دے دیں کنڈی سٹیری ہے کتنا ہے کھڑا پانی اتھا گئے نہیں دریا چاہتی پہ زمین اسا ہے جن دریا ہے بہت خطرناک علاقہ ہے اتھا پانی سلاب تے بھکنڈا اسا بھی آپ یہاں آئے ہوئے ہیں یہاں تو بہت بڑا خطرہ ہے پریشان نہ تھی میں ودا ہی تھا کوئی پریشانی ہوئے تو میں کو دسے کوئی پریشانی کہیں ساجی تو سہی آئے ہوئے ہو جا اسا آئے ہوئے ہیں ایک تے جنگل والا سلاب ہے تھا مرے ہو جو انشاءاللہ کوئی ٹینشن نہیں اچھا بالکل بے فکر تھی صحیح پریشان نہ تھی میں ودا ہی ہاں مو جانا تھی مطلب پریشان تھی مو جانا تھی میں والا ہاں مو جانا تھی اسے بھائی جا بھائی کوئی پریشانی تو نہیں ہے کوئی پریشانی تو میں ودا پریشان نہ تیری مہربانی بھائی جان کوئی پریشانی تارے ہے یہ جا تارے ہیں انہوں گنا نہ کڈو پتہ نہیں کر ساجی ٹکر کر دی بھائی جی کی ہے کوئی پریشانی ہے تا کے کتنے کٹے بندہ ہے پیا کوئی گھاٹا ودا ہوئے نا اے ڈول فن دا باپ کڑے دیا ڈول فن تھوڑا اور طریقہ میں ڈردا بیک سال یاد ہے اوتھا جے خاصا بہت خوبصورت بہت خوبصورت ہے ہاں مو سال نال کھڑے بہترین سر بہترین علاقہ ہے بہترین ماحول ہے کیا ہو یار خوشبو اتنی ہوتی ہے بس کیا پوچھتا ہوں خوشبو خوشبو کرے خیوہ خو کٹاؤ چا باقی والے بے جی بو بد بو باقی خو بو یوں کو کرے ہی نہیں منیا والے سلطان رہی ہے وہ دیتا دریات ہیں میں کہیں کو نہیں منیا آج دیں ہیں سلطان رہے سلطان رہے میں کہیں گو نہیں ملتا چلو دیرے سے چل دے چلو کھانا مانا کھان دے تو پھر گھر دے پاکستانی وید ہی نہیں اداکار ہیں وہ لوگ گوتھی دے وہ پہلی تھے مار چھڑنگا جگیر دارا بلا ہے میں کہا ہاتھ تیرے مائی میں جو کرے سر بلا جلے میں کرے سر دو قدم پیچھے بھرن دے رہے بس اللہ بھائی ٹھیک ہو خوش ہو اللہ بھائی ٹھیک ہو طبیعت ٹھیک ہے بچے ٹھیک ہیں بشکو بشکو کچھو بھیکی ڈانی ہوئے تو سب مزے کھڑے ہو جی اتا کیا کرنا ہے بھائی جان دریا تے بھائی جان آئے ہیں رات مچھی شکار کھے دیئے کل لگ لیے دوترہ کلو لگی ہے دھیر کھان لگی ہے ترہ چار کلو ہو سکتا بھاجی تھی بھائی ہے بھاجی تھی بھی ہے چاس چاتی سے جوان کنڈیا سٹی کھڑے پڑو کھا پی کرنے ہیں کنڈی تے تین تے سا کو سہول لگے دہی ترائے کلو دا ماشاءاللہ پکنے ہیں کھنے ہیں چاس چینے پی جو گھر ماشاءاللہ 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 بیکی مگ گئی ویدی جے جے تو سا ویڈیو سے چاہتا کرے ہو جی سیلفی علی میں کئی گئے نا اللہ دے نا تے منگ دے ہیں مچھی دا شکار کریں دے بٹھنا ماشاءاللہ بڑا میں پچھلے ہفتے بھی آیا تھا بھائی جان آپ نے شکار کے لیے ہی بیٹھے تھے آپ گٹو ہے تھی پائے وہ پچھو تو دیوا پٹھے دو حالے کھم دے پائے کیا بات ہے یار کھم دے نا سا بیا گٹو مار کر لیا پچھلے دو گھنٹے سے میں آپ کو دیکھ رہا ہوں سیم اسی جگہ پہ اصل کو مسئلہ ہے ٹھونگا مرن دی مچھی اچھا کنڈیا نہیں پہ ہم دی کنڈیا نہیں دی پہ واہ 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 کشتے چار دو کشتہ گئے کشتہ گئے
الله سيد كريس يا الله سيد كريس نسل جوڑے ٹاسی میں کوئیو تا نزائے جوڑ کی ٹاسی کنڈو مرائے سین سٹارٹ ایکشن بھائی جان اپنا سامان جو ہے ہاں ہاں دکھال دو اپنے سامان کی حفاظت خود کرے خود کرے سامان جرز مار چھڑاں گا بسو اکنے سے اوئے تا میں نسلہ ختم کر اوئے برفانے والے مرچو کھان والے برفانے والے مرچو کھان والے برفانے والے کیوں کھانے والے تو آج ٹیم رائے گا شکار ہوے نہیں لگا کیا بات ہے استاد جی ایسے شکار کیے انہیں مچھی دا اللہ فتح شکار کھیل کے ولے بنیا سی اللہ فتح نہیں دیتی مچھی نہیں لگی مچھی لگی ہے بس انہیں دوست دا نران تھی پو سی اچھا انشاءاللہ بلا بھی ذرا موسم وقت چنگا تھیندا پے شکار دے کیتے اوسوں بلا صحیح ہے اور انہیں دوستیں کو بلا آنے سوں شکار کھڑوے سوں انہیں کو کشتا ہا کہنا جوان کی آواز آپ عورتے صحیح ہے بلے انہیں دوست ہے باب آئے بدیان شہر چوننے کے سیسا کو جلدی ہے نہ تینے کو کشتے شکار کھڑے دیا سے انشاءاللہ اگلا چکر انشاءاللہ تو شکار بھی دکھ لے سوں مچھی بھی دکھ لے سوں اور اپنی جا بھی دکھ لے سوں ٹھیک ہے سی بڑی مہربان مہربان حال کیا دل دے کریرا ٹھیک نہیں ہو جا آسانی کہیں دے جائے ہیں سریرا ٹھیک نہیں ہو جا کیا بات ہے استاد جی کیا آواز ہے یار کیا آواز ہے استاد جی سدا درتے ملا کو کرا کٹ بھوپے دا دکھاوا ہاتھ میں کیا ہاتھ جا لکیرا ٹھیک نہیں ہو جا مغل صاحب اے روشنی سٹوا سارے دوست بلا ہوں موقع بلا کھیلو ہاں پیچھے اتھے ہی اتھے پانی ہوں چڑھتا پہ تقریباً آئی ہے مما ٹھنگانے نا دی بندے دی ایسے بلٹی آ رہی طرح نہ پہن واہ اللہ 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 اللہ
يا الله خير يا الله يا ما شاء الله سي ناشتہ تیار تھا پے تقریبا ٹائم تھا پے ٹائم کیا ہے سجی ٹھیک ہے تو میں اپنا او بس ہاں ذکری کر دے ہن سب سڑے نا نہیں رکدا جوڑ جوڑ ٹکرے پے حیدر دا آسين على وين عمي تو زبر شادي بالکل بہترین تے صاف ستھرا ماحول تے دیسی ماحول اے سارے مہمان ہیں بڑے دور کے نے ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ یا اللہ خیر سب بریانی کیویں لگی اسیں تو زبردست وی آئی پی بہترین زبردست چاول بریانی جے پکائے او کوئی ایوارڈ دیتا ونے او کوئی انعام دیتا ونے اسے بھائی کی ہے اج پروگرام اچھا رہے گا بہترین رہے گا مست رہے گا بالکل ٹائٹ رہے گا زبردست کھاون بھی ہن اچھا تھی گئے مچھی رات کھا گئی تھی سے واہ اجال میرے سے مچھی نہیں لگی تو نصیب تھی گوشت بریانی پکائی سے چس چاتی سے واہ واہ اللہ چس چاتی سے بریانی کھانا بہترین پروگرام رہے گا ماحول فٹ رہے گا سارے خوش رہے گے تو سارے خوش رہے گا بٹیرے پکائیں تے بٹیرے واہ بٹیرے بھی کھادن سے کیا بات ہے استاد جی بٹیرے کھا دے مچھی بھی بیا بوتل چاہ جی ہاں کل کھا دے مچھی کل مچھی کھا دے رنگی بٹائی کھنی ہو جائے میں کہ رات بوتل آئی بھیرا میں دے کو اچھا اور بوتل لے نے پیو پترے کو ٹھیک اچھا میں تے گڑے نے تے گڑے نے کھا دے کیوں میں پینے وہ پاتھ رہا تھا انہیں گراہنڈ ہے آکو بوتل پروگرام بہترین رہ گیا واپسی کرانا
سي واپسي قافلہ تیار تھا جو اے سي واپسی قافلہ تیار تھا جو اشارے اور پہلے والا دا اور پر بات سي واپسی ٹھیک ہے سي جی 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 تھوڑا کم ہی ہوئے سارے کو کی حال ہے سي جی ٹھیک ہے سي کی ہن طبیعت کی ہے سي طبیعت ٹھیک ہے تبلیغ تے گیا ہوئے جی ہاں وینے پے ہوں اچھا ہن لو بہو